बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। हमारी गुफ्तगू चल रही है शहादत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, और इस वक्त हमारी गुफ्तगू है ख़ास हदीस क़िरतास के बारे में। 3 मौज़ूआत हम डिस्कस कर चुके हैं कि जिनमें से पहला था कि जिन लोगों ने तौहीन रिसालत की आखिर अय्याम में, ये लोग अपनी ज़िंदगी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते रहते थे। फिर हमने बयान किया कि जिन लोगों ने तौहीन की, इन्हीं लोगों ने पहला फ़िरक़ा बना। पिछली नशिस्त में हमने बयान किया कि हदीस क़िरतास सिहाह सित्ता में खुसूसन सही बुखारी और सही मुस्लिम, और तमाम रिवायात सही बुखारी और सही मुस्लिम जो हदीस क़िरतास के बारे में थी वो मैंने आपके सामने पढ़कर सुनाई। बाज़ लोग एतराज़ करते हैं कि ये फ़कत जनाब अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से नक़ल। अब आपके सामने हम बयान करेंगे कि ख़ुद जनाब उमर से भी ये रिवायत नकल हुई और इस वाक़े को उन्होंने भी ख़ुद नकल किया और बड़े फ़ख्र से नकल किया। ज़ाहिर है कि कोई भी शख्स अपने साथियों के दरमियान, अपने हम नवाओं के दरमियान और अपने हम निवाला और प्याला के दरमियान अपने जराइम को फ़ख्र से बयान करता है। मिसाल के तौर पे मुमकिन है एक शख्स किसी चोरी या डाके का या किसी कत्ल का जिक्र किसी और के सामने ना करे, वहाँ पर इनकार करे, लेकिन अपने दोस्तों के दरमियान वो फ़ख्र से बताएगा कि ये काम मैंने कैसे किया। तो कुछ तफसीलात हदीस क़िरतास की अहले सुन्नत के दूसरे सियासी खलीफा जनाब उमर ने खुद बयान। तमाम मुसलमानों का एहतराम है, तमाम अहले सुन्नत हमारे भाई हैं, लेकिन वो याद रखें कि उनका रिश्ता ज़्यादा मजबूत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होना चाहिए, और उनके बाद उनका ज़्यादा मजबूत रिश्ता रसूल के अहले बैत से होना चाहिए, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाब के लिए फरमाया था कि मैं तुम्हारे दरमियान 2 गिरा कदर चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक किताब खुदा, दूसरे अहले बैत। जब तक तुम इन दोनों से वाबस्ता रहोगे तो कभी भी गुमराह ना होगे, यहाँ तक कि ये दोनों मेरे पास हौज़ कौसर पर पहुँच जाएंगे। इन्नी तारिकुम फ़ीकुम सक़लैन किताबुल्लाहि व इतरत अहल बैती मा इन तमस्सकतुम बिहिमा लन तज़िल्लु अबदा हत्ता यरदा अलैयल हौज़। मगर आप लोग को, जैसा कि आपके उलमा ने गुमराह किया, कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा जनाब अबू बकर और जनाब उमर को मानते हैं। नाम लेते हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन मानते इन दोनों को ज़्यादा। नाम लेते हैं सुन्नत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, लेकिन मानते उनको ज़्यादा हैं जिन्होंने सुन्नत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की, उसको जलाया, उसको ख़त्म किया। नाम लेते हैं आप सुन्नत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, लेकिन सुन्नत के खिलाफ जिस अबू हनीफा ने फतवे दिए आप मानते उसको। लिहाजा हम आपसे अर्ज़ करेंगे कि आप लोग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिलाशक चाहने वाले हैं, आप मुसलमान हैं, आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मजलूम भेड़े हैं कि जो भेड़ियों के हाथ। अब हम डिस्कशन करते हैं कि जनाब उमर ने खुद अपने इस कारनामे के बारे में क्या इरशाद। तो सबसे पहले हम तर्जुमा पढ़ देते हैं ताकि बाद में जब अरबी मतन पढ़ें तो हमें तर्जुमे की ज़रूरत पेश ना आए, गो के फिर भी हम कुछ ना कुछ तर्जुमा करते रहेंगे। आपके सामने कंजुल उम्माल और उसका तर्जुमा है, और जिल्द नंबर है 7 और सफ़ा नंबर है 130। हदीस नंबर है 1877। हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब से मरवी है कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर थे, हमारे और औरतों के दरमियान हिजाब हाइल था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे मौत के बाद 7 मशकीज़ों से गुस्ल कराना और मेरे पास सहीफ़ा कागज़ और दवात ले आओ, मैं तुम्हारे लिए किताब यानी वसीक़ा लिख देता हूँ, तुम इसके बाद कभी गुमराह ना होगे। औरतों ने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाजत पूरी करो। हज़रत उमर फरमाते हैं, मैंने कहा, ए औरतों तुम खामोश रहो, क्योंकि तुम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साथी यानी बीवी हो। जब आप मरीज हो तो तुम आंखें निचोड़ोगी यानी रोगी, और जब तंदुरुस्त हो तो तुम इनकी गर्दन पकड़ लोगी। हुजूर ने इरशाद फरमाया, ये औरतें तुम मर्दों से बेहतर हैं। अब इसके बारे में हम कुछ गुफ्तगू करें इस हदीस के बारे में कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कलम दावात लाओ, तो ख़ुद आपके दूसरे सियासी खलीफा जनाब उमर फरमाते हैं, और ये बात बहुत वाज़ेह है कि जब इख्तलाफ हुआ तो अज़वाज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि कलम दावात 2 लाख। तो इन्होंने यानी आपके दूसरे सियासी खलीफा जनाब उमर ने अज़वाज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की। तौहीन कैसे की कि पहली बात वाज़ेह है कि औरतों से मुराद आम औरतें नहीं हैं बल्कि निसाए नबी हैं, अज़वाज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन्होंने क्या तौहीन की कि तुम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ हो, लेकिन कैसी कि जब वो बीमार होते हैं तो आंखें निचोड़ती हो यानी आंसू बहाती हो। अलबत्ता ये किनाया इस माना में भी है कि ज़बरदस्ती रोती हो, तुम्हें रोना नहीं आ रहा,
ایسے ایسے کر کے زبردستی ہو رہی ہے۔ اور جب کیونکہ اگر یہ کہنا چاہتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ جب یہ پریشان یا بیمار ہے تم لوگ رو رہی ہو، نہیں رو نہیں رہی، آنکھیں نچوڑ رہی ہو۔ اور جب یہ صحت مند ہوتے ہیں تو ان کی گردن پکڑ لیتی ہو، یعنی تم ہی وہ عورتیں ہو جو ان کو تنگ کرتی ہو۔ تو یہاں سے پتہ چلا کہ یا تو جناب عمر صحیح کہہ رہے تو ازواج ایسی تھیں، کم سے کم کچھ تو ضرور ایسی تھیں، سب تو نہیں، یا یہ غلط کہہ رہے تھے۔ تو اس کا مطلب ہے ازواج رسول اللہ کی توہین کرنے والا اگر کوئی شخص ہے تاریخ اسلام میں تو وہ جناب عمر ہے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ تم ایکٹنگ کرتی ہو رونے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہیں تم لوگ ایکٹنگ کر رہی ہو، زبردستی آنکھیں اپنی نچوڑ کے ایکٹنگ کر رہی ہو، آنسو نکال۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ عورتیں تم سے بہتر ہیں۔ اب یہاں پہ انہوں نے مردوں کہہ دیا ہے نا، یہاں پر مراد ہے کہ تم لوگوں سے، اگر مرد بھی مانا جائے کون سے مرد کہ جو میرے مقابلے میں کھڑے وہ منافقین تم سے بہتر ہیں۔ یہاں سے پتہ چلا کہ ازواج نبی حضرت عمر سے بہتر تھیں۔ یہی والی روایت کتاب و طبقات الکبیر یعنی طبقات ابن سعد جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 214 میں نقل ہوئی کہ جب اہل سنت کے دوسرے سیاسی خلیفہ اپنے کارنامے کو بیان کر رہے ہیں، ان عمر ابن خطاب قال كنا عند النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیننا و بین النساء حجاب، ہمارے اور خواتین کے درمیان ایک پردہ تھا۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اغسلونی بسبع قرب، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے غسل دینا 7 مشکوں سے۔ وَإِتُونِي بِصَحِيفَةٍ وَدَوَاءٍ أَكْتُبُ لَكُمْ كِتَابًا لَن تَضِلُّوا بَعْدَهُ أَبَدًا، کہ مجھے دے دو ایک کاغذ اور دوات تاکہ میں لکھ دوں ایک ایسی چیز کہ جس کے بعد تم کبھی بھی گمراہ نہ ہوگے۔ فقال النسوة، تو خواتین نے کہا ائت رسول اللہ بحاجت، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طلب فرما رہے ہیں وہ دے دو۔ یہاں سے پتہ چلا کہ جب یہ لوگ شور کر چکے اور جناب عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں جسارت کر چکے، گستاخی کر چکے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب نے اذیت دے دی، تنگ کر دیا، غضبناک کر دیا، غمگین کر دیا، تو اس وقت اندر سے خواتین نے بھی کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ دے دو کہ جو وہ مانگ رہے ہیں۔ قال عمر نے کہا فقلت اسکتنا، کہ میں نے کہا خواتین سے کہ خاموش ہو جاؤ، فإنکن صواحبہ اذا مرض اسرتن اعینکم، کہ تم رسول اللہ کی ایسی ازواج ہو یا ان کی ساتھی ہو کہ جب وہ بیمار ہوتے ہیں تو آنکھیں نچوڑتی ہو، وَإِذَا صَحَّ أَخَذْتُنَّ بِعُنُقِهِ، اور جب وہ صحت مند ہوتے ہیں تو ان کی گردن پکڑ لیتی ہو۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم هُنَّ خَيْرٌ مِّنْكُمْ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میرے گھر کی خواتین تم سے، یعنی خصوصاً جناب عمر اور ان کے ساتھیوں سے کہ جنہوں نے بلوا کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کی، ان گستاخان رسول سے بہتر ہیں۔ اب اگر یہاں پر دیکھیں کہ جناب عمر کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر کی خواتین جو پردے کے پیچھے ہیں ان کی توہین کر رہے ہیں، یعنی ایک جانب توہین رسالت اور دوسری جانب توہین ازواج رسول یا توہین خواتین خاندان رسول کے کہہ رہے ہیں اسکتنا۔ اب یہ کسی بھی معاشرے میں اس طرح سے خواتین کو مخاطب کرنا کہ خاموش ہو جاؤ، ان کو حق کیا پہنچتا تھا؟ ان کو کس نے یہ اجازت دی تھی کہ کسی کے گھر کی خواتین کے بارے میں کہیں کہ اسکتنا؟ ہر فرد یہ سمجھتا ہے کہ یہاں پر جو اسکتنا انہوں نے کہا تو یہ ایک توہین آمیز لہجہ ہے، کسی کو بھی نہیں کہا جا سکتا، خصوصاً غیر خواتین کو، کہ تم لوگ خاموش ہو جاؤ۔ پھر اس کے بعد 2 چیزیں بیان کر رہے ہیں کہ جب یہ بیمار ہوتے ہیں تو تم آنکھیں نچوڑتی ہو، اور جب یہ صحیح ہوتے ہیں تو گردن پکڑ لیتی ہو۔ تو یہ ہم پہلے بھی کہہ چکے، یا یہ صحیح کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں۔ اگر صحیح کہہ رہے ہیں تو پھر تو اہل سنت کو ماننا ہوگا کہ کچھ خواتین ضرور ایسی تھیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن پکڑتی تھیں، یعنی ان کو تنگ کرتی تھیں، اذیت دیتی تھیں، اور جب بیمار ہوتے تھے تو روتی تھیں یا رونے جیسی شکلیں بناتی تھیں۔ اور یا یہ غلط کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ازواج نبی کی توہین کا سلسلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انہوں نے ہی شروع کر دیا تھا۔ اب آپ کے سامنے کتاب ہے مجمع البحرین زوائد المعجمین اور جلد نمبر ہے 2، یہاں پر صفحہ نمبر ہے 379 اور حدیث نمبر ہے 1225۔ یہاں پر پوری وہی حدیث ہے کہ جو ہم نے پہلے بھی بیان کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکتبو کتابا لا تضل بعدہ ابدا فکرہنا وعلیک اشد الکراہہ، کہ حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سننے کے بعد کیا فرماتے ہیں آپ کے دوسرے سیاسی خلیفہ اور ان کے پورے ساتھی اور ٹیم؟ فکرہنا وعلیک اشد
अशद्दुल कराहता, हमें ये बात इंतहाई मकरूह लगी, नागवार लगी, बुरी लगी। कराहना, हमें बहुत बुरी लगी, हमें कराहत आई। किससे? जो बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। लेकिन कितनी बुरी लगी? अशद्दुल कराह, बहुत ही ज़्यादा बुरी लगी। यानी हुक्म रसूलुल्लाह जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जानिब से है, क्योंकि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के बगैर कुछ नहीं कहते। तो ये क्या फरमाते हैं आपके दूसरे सियासी खलीफा और उनके तमाम साथी कि हमें ये हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुरा लगा। कितना बुरा लगा? इंतहाई बुरा लगा, हमें नागवार लगा। कितना नागवार गुजरा हम पे? इंतहाई नागवार गुजरा। हमें आपका हुक्म मकरूह लगा। कितना मकरूह लगा? अशद्दुल कराहा, इंतहाई मकरूह लगा। अब उसके बाद सब रिवायत वही है, फ़क़ाल निस्बतो मिन वराइस सत्र, पीछे पर्दे के पीछे से ख़वातीन ने कहा, अला तस्मऊना मा यक़ूल रसूलुल्लाह, क्या तुम नहीं सुन रहे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं? फ़क़ुल्तु इन्ना कुन्ना सवाहिबातु यूसुफ इज़ा मरज़ रसूलुल्लाह असरतुन्ना अयुनकुन्ना व इज़ा सहा रकबतुन्ना उनक़हू। अब इन्होंने तौहीन की बहुत ज़्यादा। किसने? आपके दूसरे सियासी खलीफा ने। अब याद रखें, अब इस रिवायत में क्या जुमला है? फ़क़ुल्तु इन्ना कुन्ना सवाहिबातु यूसुफ। आपके दूसरे सियासी खलीफा ने मिस्र की जो बदमाश औरतें थीं कि जो हज़रत यूसुफ के पीछे पड़ी हुई थीं और जो चालबाज औरतें थीं, उनकी निस्बत दी अज़वाजे रसूल। इन्ना कुन्ना सवाहिबातु यूसुफ, यानी यूसुफ के इर्द गिर्द जो औरतें थीं, यूसुफ के साथ जो औरतें थीं, यूसुफ को बदनाम करने वाली जो औरतें थीं, यूसुफ के पीछे पड़ने वाली जो औरतें थीं, तुम वैसी हो। यानी अज़वाज नबी को गाली देने का जो कल्चर है वो आपके दूसरे सियासी खलीफा जनाब उमर ने शुरू किया है। अब उसके बाद क्या कहते हैं? असरतुन्ना इज़ा मरज़ रसूलुल्लाह असरतुन्ना अयुनकुन्ना, जब ये बीमार होते हैं तो तुम लोग आंखें निचोड़ती हो, यानी रोने की एक्टिंग करती हो। व इज़ा सहा रकबतुन्ना उनक़हू, वहां पे क्या था? अखस्तुन्ना, तुम उनकी गर्दन पकड़ लेती हो। यहां पर क्या है? रकबतुन्ना, कि तुम लोग सवार हो जाती हो गर्दन पे। और यह भी तौहीन आमेज़ बात है अज़वाजे नबी के लिए। अब आपके सामने है बुग़यतुर राइद बि तहक़ीक़ मजमअुज़ ज़वाइद, जिल्द नंबर है 7, सफ़ा नंबर है 679 और हदीस नंबर है 14257। और यहाँ पर पूरी यही वाली रिवायत है और उसी तरतीब से है कि जो हमने बयान की कि अज़वाज नबी को आपके दूसरे सियासी खलीफा जनाब उमर ने क्या कहा कि ये सवाहिबात यूसुफ हैं, माज़ल्ला माज़ल्ला माज़ल्ला। और फिर आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? दाऊहुन्ना फ़इन्नहुन्ना खैरुन मिनकुम, छोड़ो उन ख़वातीन को, वो तुमसे बेहतर हैं, यानी उनको तंग ना करो। अल-मुअजमुल औसत जिल्द नंबर 4 है और यहाँ पर भी पूरा यही वाला मौजू है और सफ़ा नंबर 97-98 और हदीस नंबर है 5338। तो यहाँ से पता चला कि ये रिवायत सिर्फ जनाब अब्दुल्ला इब्न अब्बास से नकल नहीं हुई, बल्कि ख़ुद जनाब उमर ने अपना कारनामा बयान किया और बड़े फ़ख्र से बताया कि उस वक्त अज़वाज नबी के साथ मैंने क्या किया। एक जानिब नबी खुदा को तोहमत लगाई हजर इज़्यान और बकवास की, दूसरी जानिब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज को उन पर तोहमत लगाई और कहा सवाहिबात यूसुफ। और फिर दूसरी तोहमत लगाई कि तुम लोग जब बीमार होते हैं तो रोने की एक्टिंग करती हो। तीसरी तोहमत लगाई और वो क्या थी कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही होते हैं तो तुम उनकी गर्दन पकड़ लेती हो, या ये कि उनकी गर्दन पे सवार हो जाती हो। अब आपके सामने रिवायत हम बयान करते हैं जो जनाब हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी से नकल हुई। अब आपके सामने है किताब सिक़ात, जिल्द नंबर है 4 और सफ़ा नंबर है 212, हदीस नंबर है 3897। और यहाँ पर जनाब जाबिर से ये रवायत नकल हुई है अन जाबिर अन्न नबी दआ बिस्सहीफ़ा इंदा मौतिही, कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगा सहीफ़ा यानी कागज़ जब वो दुनिया से रुखसत होने वाले थे। फ़कतब लहुम फ़ीहा शैअन ला यज़ुल्लूना वला युज़िल्लूना, और उसमें लिखा कुछ कि जिसके बाद ना ये गुमराह हों और ना किसी को गुमराह करें।
وَكَانَ فِي الْبَيْتِ لَغَةٌ، تو گھر میں پھر شور شروع ہو گیا. وَتَكَلَّمَ عُمَرُ فَرَفَضَهَا، کہ عمر نے کہا اور اس کے بعد جو ہے اس وصیت کو چھوڑ دیا. اب چھوڑ دیا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ دیا. تو اس روایت میں یہ آتا ہے فَكَتَبَ لَهُمْ، وصیت لکھ دی تھی، اور لکھنے کے بعد ان لوگوں نے اس وصیت کا انکار کیا اور اس کو چھوڑ دیا. اب یا تو یہ معاملہ ہوا کہ جو بعض روایات میں نہیں آ سکا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ لی اور لینے کے بعد پھاڑ پھوڑ دی، یا یہ کہ یہ پھر کسی اور دن کا واقعہ ہے کہ ایسا بھی ہوا کہ لکھی اور لکھنے کے بعد فرافضہا. اب یہاں پہ کہا جائے گا کہ پہلا جو رافضی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کہ جس نے رفض کیا حدیث رسول کا، تو وہ اہل سنت کے دوسرے سیاسی خلیفہ ہیں. اب آپ کے سامنے المسند احمد ابن حنبل جلد نمبر ہے 11، اور یہاں پر صفحہ نمبر ہے 526 اور حدیث نمبر ہے 14661، اور یہاں پر بھی یہی والی روایت ہے ان جابر ان النبی دعا عند موته بصحیفة لیکتب فیہا کتابا لا یظلون بعدہ، قال یعنی جناب جابر نے فرمایا فخالف علیہ عمر بن خطاب حتی رفضہ. اسنادہ حسن، کہ مخالفت کی اس حدیث لکھنے کی، اس وصیت لکھنے کی عمر ابن خطاب نے حتی رفضہ، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں لکھنے دیا گیا. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ حدیث قرطاس خود جس نے یہ جرم کیا انہوں نے بھی نقل کی، جناب جابر سے بھی نقل ہوئی اور جناب عبداللہ ابن عباس سے بھی نقل ہوئی. یہ کہنا کہ صرف جناب عبداللہ ابن عباس سے نقل ہوئے کم سن تھے تو یہ بالکل ایک غلط پروپیگنڈا ہے. اب یہاں پر ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ جو آپ کے دوسرے سیاسی خلیفہ فرماتے تھے حسبنا کتاب اللہ، تو یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو بالکل مخالف تھے اور وہ انہوں نے کر کے دکھایا. اچھا، کتاب خدا میں واضح ہے فتیمموا صعیدا، کہ جب پانی نہ ملے تیمم کر لو. اپنے زمانے میں ان کو یہ بھی علم نہیں تھا کہ تیمم کر کے نماز پڑھنی چاہیے یا نماز ہی چھوڑ دینی چاہیے. آپ کے سامنے صحیح مسلم جلد نمبر 1 صفحہ نمبر ہے 451 452، حدیث نمبر ہے 820، اور یہاں پر یہ موضوع ہے کہ ایک آدمی حضرت عمر کے پاس آیا اور پوچھا میں جنبی ہو گیا ہوں اور مجھے پانی نہیں ملا، تو انہوں نے جواب دیا نماز نہ پڑھ. اس پر حضرت عمار نے کہا کہ امیر المومنین، کیا آپ کو یاد نہیں جب میں اور آپ فوجی دستے میں تھے اور ہم جنبی ہو گئے اور ہمیں پانی نہ ملا تو آپ نے نماز نہ پڑھی اور میں مٹی میں لوٹ پوٹ ہو گیا اور نماز پڑھ لی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے لیے بس اتنا ہی کافی تھا کہ تم اپنے دونوں ہاتھ زمین پر مارتے، پھر ان میں پھونک مار کر ان دونوں سے اپنے چہرے اور اپنی ہتھیلیوں کا مسح کر لیتے. حضرت عمر نے کہا اے عمار اللہ سے ڈرو. عمار نے جواب دیا اگر آپ چاہتے ہیں تو میں یہ واقعہ بیان نہیں کرتا. اب یہاں پر واضح ہو گیا کہ یہ زبردستی خلیفہ تو بن گئے، لیکن ان کو تیمم کا مسئلہ قرآن میں جو تھا وہ علم بھی نہیں تھا، اور یہ لوگوں کو یہ فتویٰ دیتے تھے کہ اگر کوئی جنب ہو جائے اور تو وہ کیا کرے، اور پانی نہ ہو تو کیا کرے. وہ قرآن کا حکم نہیں بیان کرتے تھے کہ قرآن میں کیا ہے فتیمموا صعیدا، وہ اپنے پاس سے ایک رائے دیتے تھے کہ بس نماز ہی نہ پڑھو. اب جب جناب عمار نے ٹوکا اور ٹوکنے کے بعد کہا کہ بھائی آپ کا تو ابھی بھی یہ حال ہے کہ جب قرآن میں تیمم کی آیت آ گئی اور آپ نے حسبنا کتاب اللہ کا نعرہ لگایا، ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ جی بغیر اگر پانی نہ ملے تیمم نہ کرو بلکہ نماز چھوڑ دو، جبکہ آپ کو کیا کہنا چاہیے تھا تیمم کرو. یعنی تیمم کا علم نہیں تھا موصوف کو، اس کا مطلب طریقہ بھی نہیں آتا ہوگا. اب جب یہ واقعہ بیان کیا کہ بھائی پہلے تو آپ نہیں جانتے تھے، عجیب بات ہے آپ ابھی بھی نہیں جانتے، تو اس پر جناب عمر نے ان کو ایک طرح سے ڈرایا. وہ واضح ہو گیا. کیا ڈرایا؟ یہ نہیں کہا، بظاہر تو یہ لگ رہا ہے اے عمار اللہ سے ڈرو، اتق اللہ یا عمار، لیکن جناب عمار سمجھ گئے کہ یہ مجھے ڈرا رہے ہیں. تو جنہوں نے کیا جواب دیا اگر آپ چاہتے ہیں تو میں یہ واقعہ بیان نہیں کرتا. اگر آپ چاہتے ہیں تو واقعہ بیان نہیں کرتا کیونکہ آپ مجھے بھی مار سکتے ہیں.
تو یہ ان کے لب و لہجے سے بالکل واضح ہے، اللہ سے ڈرو نہیں مجھ سے ڈرو۔ اللہ سے ڈرنے کا کہتے تو کہتے تم نے اچھا کیا بیان کیا، ورنہ مجھ جیسا آدمی جس کا علم ہی کچھ نہیں ہے اور قرآن کا بھی مجھے علم نہیں ہے، تیمم کا طریقہ بھی مجھے نہیں آتا، میں تو پتہ نہیں کتنے لوگوں کی نماز ضائع کرایا تھا۔ تو یہاں پہ کہنا چاہیے تھا عمار تمہارا بہت بہت شکریہ کہ تم نے مجھے مسئلہ بتا دیا، لیکن یہاں پر یہ دھمکی دے رہے تھے۔ یہ تھی کچھ گفتگو حدیث قرطاس کے بارے میں کہ اہل سنت کے پہلے اور دوسرے سیاسی خلیفہ نے احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پابندیاں لگائیں، اور یہ پابندی کا سلسلہ اسی طرح سے شروع ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حجر و ہذیان و بکواس کی نسبت دی۔ ان سب نے کہا حجرہ رسول اللہ، کیا یہ بکواس کر رہے ہیں، بہکی ہوئی باتیں کر رہے ہیں، اور یہیں سے سلسلہ شروع ہوا کہ احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پابندی لگائی گئی۔ یہ جو اہل سنت اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ جی ہم سنت کے تابع دار ہیں، نہیں، اگر آپ جناب عمر اپنے دوسرے سیاسی خلیفہ کے ماننے والے ہیں تو آپ کو سنت چھوڑنا ہوگی۔ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کو جھٹلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ بہکی ہوئی باتیں کر رہے ہیں اور سنت کا انکار کر رہے ہیں، اور پھر ساتھ میں آپ کو تیمم تو چھوڑنا ہی ہوگا۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔